ادع الى سبيل ربك بالحكمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاه والسلام على من لا نبي بعده، اما بعد، اس وقت احباب کی طرف سے یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ شہر ممبئی اور اطراف و اکناف میں تیز ہوا چل رہی ہے، سائیکلون آندھی طوفان کا بڑا اندیشہ ہے. اس وقت بہت مختصر میں صرف تین باتیں عرض کرنی ہیں. سب سے پہلے تو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ایسے مواقع پر نماز کی طرف متوجہ ہونے کا تھا. حضرت نظر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ دن میں بالکل اندھیرا چھا گیا، میں سیدھے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تاکہ میں ایسے موقع کی مناسبت سے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل معلوم کر سکوں. میں نے آ کر عرض کیا کہ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسے مواقع پر کیا عمل ہوا کرتا تھا. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے کہ کسی بھی موقع کے لیے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو معلوم کیا جائے اور آپ علیہ السلام کے اس عمل کا اتباع کیا جائے. چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو ذرا بھی ہوا تیز ہو جاتی تو ہم لوگ سیدھا مسجدوں کی طرف دوڑ جاتے اور نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے. حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب بھی آندھی تیز ہوتی تو آپ سیدھے مسجد تشریف لے آتے اور نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب بھی آندھی چلتی، تیز ہوا چلنے لگتی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے انور پر اس کا اثر ظاہر ہوتا اور آپ اپنے رب سے دعا گو ہوتے. مسلم شریف اور ترمذی شریف میں دعا کے الفاظ اس طرح ملتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام دعا فرماتے، اللہم انی اسألک خیرها وخیر ما فیها وخیر ما ارسلت به واعوذ بک من شرها وشر ما فیها وشر ما ارسلت به. اے اللہ، میں آپ سے اس ہوا کی خیر مانگتا ہوں اور اس چیز کی خیر مانگتا ہوں جو اس میں ہے، اور اس چیز کی خیر مانگتا ہوں جس کے ساتھ یہ بھیجی گئی ہے، اور میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس ہوا کی برائی سے اور اس چیز کی برائی سے جو اس میں ہے، اور اس چیز کی برائی سے جس کے ساتھ یہ بھیجی گئی ہے. اس کے علاوہ اور بھی دعائیں احادیث مبارکہ میں ملتی ہیں. مجموع الزوائد میں اللہم لقہن ولا اقیمہ کے لفظ بھی آتے ہیں، اور اس کے علاوہ مجموع الزوائد ہی کی ایک دوسری روایت میں ہے، حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب ہوا تیز چلنے لگتی تو آپ علیہ السلام ان الفاظ کے ساتھ دعا فرماتے، اللہم انی اعوذ بک من شر ما ارسل فیہا، اے اللہ، جو اس میں شر بھیجا گیا ہے میں اس سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں. نیز حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب تیز ہوا چلے تو تکبیر کہو، یعنی آندھی کے وقت تکبیر کہنا بھی مسنون ہے. اس کے علاوہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی مسنون دعاؤں میں بڑی عجیب دعائیں شامل ہیں. آپ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک ما تحب به الریاح، اے اللہ، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں ہر اس آفت سے جو ہواؤں کے ساتھ اڑی آتی ہیں، ہوائیں جن آفتوں کو اڑاتے ہوئے آتی ہیں، اے اللہ، ان آفتوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. آپ کی دعاؤں میں یہ بھی دعا ہے، اللہم لا تہلکنا فجاء ولا تأخذنا بغتا، اے اللہ، ہمیں اچانک کی موت سے بچا اور نہ، اے اللہ، ہماری اچانک پکڑ نہ فرما. کیسی دعائیں ہیں! اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ پیاری پیاری دعائیں اللہ رب العزت سے مانگ کر امت کو سکھایا کہ کن الفاظ میں اللہ تبارک و تعالی سے دعائیں مانگنی چاہیے. تو بہرحال اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں. جب بجلی کڑکنے لگے تو اس موقع کی دعا فرمائی، اللہم لا تقتلنا بغضبک
ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اس کے علاوہ آپ علیہ السلام ایک دعا یہ بھی مانگا کرتے تھے، اللہم انی اسألک من خیر ما تجیء به الریاح واعوذ بک من شر ما تجیء به الریاح. اے اللہ، میں تجھ سے وہ خیر مانگتا ہوں جو ہوائیں لے کر آتی ہیں، اور تجھ سے پناہ لیتا ہوں ان برائیوں سے جو ہوائیں لے کر آتی ہیں. بہرحال ان میں سے جو دعا یاد ہو سکے، پہلی دعا بہت اہم ہے جو میں نے مسلم شریف اور ترمذی شریف کے الفاظ نقل کیے، پھر اس کو دہراتا ہوں. اللہم انی اسألک خیرها وخیر ما فیها وخیر ما ارسلت به واعوذ بک من شرها وشر ما فیها وشر ما ارسلت به. یہ دعا کو خاص طور پر اپنے معمول میں رکھیں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں، ان دعاؤں کے مانگنے کا اہتمام کریں، نیز نماز اور صدقے کا بھی خصوصی اہتمام کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والی اس آندھی اور طوفان اور سائیکلون کے شر سے ہم سب کو اور پوری امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.